अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। मैं हूँ नूर। आई होप आप सब लोग ठीक होंगे। आज मैं डीप लव अस कलम ए आसिफ एपिसोड नंबर 4 लेकर आई हूँ। चले स्टार्ट करते हैं विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इससे पहले वो गुस्सा ख़त्म करके अपना आप इसको सौंप देती, दिलकश ने झट से खुद को अलग किया। ज़मान की आँख खुल गई। क्या हुआ? इसने आधी सी आँख भरी आंखें दे दिलकश को देखा। कुछ नहीं हुआ, सो जाओ तुम, दिलकश कहकर बिस्तर से नीचे उतरने लगी तो ज़मान ने वापस इसको थाम लिया। क्या है? तुम आखिर कब तक नाराज़ रहोगी? दिलकश मान जाओ यार, आई एम सॉरी। वो उसे कंधे पर सर रखकर इसको मना रहा था। दिलकश को बच्चों की तरह इसकी इस हरकत पर बहुत प्यार आया। चेहरे पर हल्की सी मुस्कुराहट आई। ज़मान की क्यूट सी हरकत पर दिलकश ने अपने कंधे पर इसका सर बालों में हाथ फेरा और इसको सोने का कहकर खुद शावर लेने चली गई। ताहिर ने मलिक शहजाद को माफ़ कर दिया था और अभी तक वहाँ ही बैठा रुबीना और बाकी मेहमानों से जो थोड़े रह गए थे, बाकी सब चले गए थे। बस मलिक अनायत और उसके बच्चे थे। इससे माफ़ी मांगी। अल्लाह के हजूर इसने तौबा की, वो गुनाह जो इससे होते होते रह गया, इस पर माफ़ी मांगी। घरों का माहौल वापस अच्छा हो गया था। इधर तस्लीम ने नाश्ता वगैरह सॉरी यार, आई एम रियली सॉरी। इधर तस्लीम ने नाश्ता वगैरह तैयार किया था। सबको नाश्ता देकर ऊपर जमान के कमरे की तरफ बढ़ी, पर रास्ते में दिलकश को देखकर खुश हो गई। इसको गले से लगाकर वो रोने लगी। दिलकश ने भी इनको गले से लगाया। ताई अम्मी, मैं इधर जा रही हूँ। अम्मी के हाँ, इधर रहना चाहती हूँ कुछ दिन, प्लीज़ आप इनकार ना करिएगा। मेरी अभी कुछ समझ नहीं आ रहा, मैं बस जाना चाहती हूँ, दिलकश कहकर सीढ़ियाँ उतरती गई। तस्लीम इसकी हरकत अच्छे से समझ गई थी तो इसको रोकना नहीं था। बारात वाले दिन किन अरमानों से वो तैयार हुई थी और फिर सब तस्लीम ने इसको जाने दिया। अरमान उठा तो दिलकश कमरे में नहीं थी। वो फौरी बिस्तर से उठा, बात देखा, वो वहाँ भी नहीं थी। कमरे में इसकी चीज़ें, लहंगा, हर चीज़ पड़ी थी, बस वो नहीं थी। ज़मान ने कपड़े तब्दील किए और नीचे लाउंज में आया। शायद वो किचन में होगी। दिलकश कहाँ हो? ज़मान इसको आवाज़ें देता नीचे नीचे हर कमरे में देख चुका था। ज़मान बेटा, दिलकश तो चली गई। क्या मतलब? कहाँ चली गई? अम्मी कहाँ है दिलकश? ज़मान, वो अभी दिमागी तौर पर परेशान है बेटा, अपने अम्मी अब्बू की तरफ गई है। इसको कुछ दिन रहने दो, नॉर्मल होने दो इसे। अम्मी ऐसे कैसे रहने दूँ? मैं नहीं रह सकता इसके बगैर। मैं लेने जा रहा हूँ इसको। ज़मान लाउंज से होता बाहर निकल गया। ज़मान जैसे ही मलिक ताहिर के यहाँ पहुँचा, वहाँ माहौल ही और था। मलिक शहजाद बैठा हंस हंस कर बातें कर रहा था। इसको तो यकीन ही नहीं हो रहा था। अरे ज़मान बेटा, तुम आओ, नाश्ता कर लो। रूबीना इसको पकड़कर अंदर ले आई थी। चाची, दिलकश ज़मान ने नाम लिया। हाँ बेटा, वो अपने कमरे में। बड़ा अच्छा किया तुमने जो इसे आने दिया, थोड़ा वो ठीक हो जाए तब ले जाना। चाची, ये इसकी मेडिसिन है, मैं दे आऊँ उसको? ज़मान ने हौले से पूछा। हाँ दे देना, पहले अपने अब्बू से मिलो। रूबीना इसको पकड़कर हॉल में ले आई। ज़मान ने सबक को आवाज़ दी और मेडिसिन का इसको कर देकर आए दिलकश को। ज़मान को देखकर मलिक शहजाद खड़ा हुआ और हाथ जोड़कर इससे माफ़ी मांगने लगा। ज़मान ने इसके हाथ थाम लिए। अब्बू ये ना करें, मुझे पता है आपको जिस दिन सच पता चला आप मान जाएंगे। मैं खुश हूँ आपने चाचू से सुलह कर ली। देर तक फिर तीनों बैठे बातें करते रहे। ज़मान का ध्यान अभी भी अपनी प्यारी सी बेगम की तरफ था। आप ही? हाँ, दिलकश सामान समेट रही थी जब सबा कमरे में आई। आपकी मियाँ साहब आए हैं, मेडिसिन देने कह रहे थे। दिलकश को कहना लाजमी, ले मेडिसिन, सबा ने पैगाम दिया। ज़मान आए नहीं? वो फौरी सीधी हुई। भाई हाँ जी, भाई आए थे ज़मान चले गए? दिलकश ने जल्दी से पूछा। अरे नहीं आप ही, वो तो आपको तलाश कर रहे थे। अम्मी पकड़कर इनको ताया अबू के पास ले गई। क्या मतलब? ताया अबू हमारे घर? हाँ भाई, आप तो आती ही अपने कमरे में घुस गई। ताया अबू रात से इधर हैं। इनको अपनी गलती का एहसास हो गया। अबू से माफ़ी मांग ली उन्होंने। सबा ने सारे कहानी इसको सुनाई। ताया अबू के चक्कर में अगर ज़मान कल मुझे, वो कहती कहती चुप हो गई। आप ही क्या हो गया है? ज़मान भाई आपको कभी नहीं छोड़ सकते, बल्कि वो तो काफ़ी दिनों से इस ज़मीन का और अपना हिस्सा आपके नाम करना चाहते थे। अब्बू से आपका आईडी कार्ड, कागजात वगैरह लेकर गए थे। वो बेचारे तो ऐसे ही बदनाम हो गए, आपको पता भी नहीं। अम्मी और ताई अम्मी ने बेचारे ज़मान को कल दो दो थप्पड़ मारे थे। अब्बू ने तो गन तक तान ली थी अब इन पर। वो तब भी आपके पीछे हॉस्पिटल गए। सच्ची आप ही, जितना प्यार वो आपसे करते हैं आप तो बिल्कुल नहीं करती, वरना यूँ नाराज़ होकर ना आती। सबा कहकर मेडिसिन बिस्तर पर रख कर चली गई। दिलकश को जितना बुरा अब लग रहा था, ज़िंदगी भर ना लगा था। बेवकूफ़ लड़की है ये, बहुत जज्बाती है, बहुत।
उफ़! अब क्या करूँ? ज़मान को कमरे में कैसे बुलाऊँ? क्या अम्मी से कहूँ? नहीं, ऐसा ऐसा करती हूँ, खुद कहती हूँ, पर क्या कहूँगी? सबा को कहती हूँ ज़मान को बोले मुझसे ना, अम्मी को ही कहती हूँ ज़मान को भेज दे, मुझे मेडिसिन का बता दे, हाँ ये बेस्ट है। दिलकश खुद ही से सारी प्लान करके बैठी है, अब ज़मान का वेट कर रही थी। वो दुपट्टे लेकर बाल दुरुस्त करके जूँ ही अपने कमरे से निकली, सामने मलिक शहज़ाद खड़ा था। दिलकश के कदम वहीं जम गए। इसको कल का हुआ सब याद आने लगा। एक चक्कर आया और वो वहीं गिर गई। ज़मान ने भागकर इसको उठाया और इसी के कमरे में लिटा दिया। मलिक शहज़ाद बेहद शर्मिंदा था। क्या वो दिलकश का सामना कभी नहीं कर सकता? ज़मान ने देखा तो मेडिसिन वैसे ही पड़ी थी। ये देखकर इसको गुस्सा आया और वह सबा की आवाज़ें दे रहा था। जी भाई, क्या हुआ? सबा भाग कर आए। क्या दिलकश ने नाश्ता किया है? नहीं भाई, सुबह से कमरा साफ़ करने में मसरूफ़। सबा ने रिपोर्ट दी। तुम प्लीज़ नाश्ता लाओ, मेडिसिन का वक्त हो गया है। इसने खुद नहीं करना। ज़मान ने इस तरफ इससे ने एक नज़र इस पर डालकर कहा, जी भाई मैं लेकर आती हूँ। सबा कहकर कमरे से निकल गए। ज़मान इसका हाथ पकड़ कर बैठा रहा। नोमी शेर जिस तरह सबके सामने जायशा को लेकर गया था, वो फ़िल्मी सीन था। जायशा को तब से अच्छा लगने लगा था। अब इसको अपने स्कूल लेकर गया था। जायशा ने नोमी का घर देखा था पहली बार। अच्छा खासा खुला बड़ा घर, एसी लगे हुए। वो अपनी अम्मी को कोसने लगे कि इन कामों में डाल रखा और अपने नए रिश्ते से दूर और अपने ही रिश्तों से दूर हो गई। सुनो कज़न, बल्कि वाइफ हो गई हो अब तुम। जानता हूँ ज़बरदस्ती किया तुमसे निकाह, पर मजबूरी थी, वरना दोनों मारे जाते। फूफो को अपना बस दौलत से मतलब था। तुम बेगुनाह जाती मुझसे शादी में, कम से कम आज़ाद तो हो तुम। नोमी ने शान से कहा। मुझे वक्त लगा पर समझ आ गई। मैं ज़मान और दिलकश से माफ़ी मांगना चाहती हूँ। ओ हेलो, नहीं भूल जाओ, बहुत मारा है वो बंदा, जैसे इसमें जिन आ गए जैसे इसमें जिन आ गए हों। वो अपनी मार याद उसको अपनी मार याद आ रही थी जो ज़मान से खाई थी। इसका डर देखकर जायशा हंस पड़ी। मलिक शहज़ाद अपने घर की तरफ बढ़ा और जाते ही अपनी बीवी से अपने हर गलती की माफ़ी मांग ली। वो बीवी इतने अरसे का साथ था, वो अपने शोहर को शर्मिंदा नहीं देख सकी और मलिक शहज़ाद को माफ़ कर दिया। सुने, आपकी वजह से बच्चों की रुखसती ख़राब हुई है, भाई ताहिर की बड़ी बेइज्जती हुई है। जी, वो हमारी भी बेटी है, हम जानते हैं, और इज्जत से दोबारा लेकर आएंगे। ज़मान बहुत बहुत चाहता है दिलकश को, एक ही इकलौता है बेटा और बहू है। हाँ, मैं भी यही सोच रहा हूँ, हम चलेंगे, कल जाकर बात करते हैं। आज ज़मान को इधर ही रोक लिया रुबीना ने कि कल ले जाना दिलकश को, तुम भी रुको, कल हम जाकर बात करेंगे, शानो शौकत से लेकर आएंगे। मलिक शहज़ाद ने सुकून से कहा और अखबार देखने लगा। तस्लीम भी खुशी से जाकर अपनी तैयारी करने लगी। सबा ने नाश्ता ला कर दिया और खुद कमरे से चली गई। ज़मान ने दिलकश को उठाया पर वो टस से मस ना हुई। दिलकश उठो, ज़मान ने इसका हाथ पकड़कर हिलाया। दिलकश वैसे ही लेटी रही। ठीक है, जा रहा हूँ मैं, तुम्हें चाची ही ठीक करेंगी, वो कहकर उठा। दिलकश ने फौरी आंखें खोल ली। मेरी मेडिसिन कौन देगा? तुम्हारी चाची जान को नहीं पता इनका, और ना ही अपनी सबा बहन को पता है, ना आपके चचा जान को, दिलकश ने तन से कहा। वो थोड़ा सा मुस्कुराया और वापस मुड़ा। दिलकश ज़मान ने नाम लिया। इसने आंखें निकाली। मिसेस ज़मान भी कह सकते हो वैसे। वो उठी और चलती ज़मान के पास आई। मिसेस कहूँगा तो फिर शोर होने वाला हक भी मांगूंगा और तुमको, वो ज़मान कहते चुप होगा। खाओ। ज़मान ने चाय का चम्मच और साथ टोस्ट आगे बढ़ाया। दिलकश ने एक नज़र इसको देखा और वो उलझा सा लग रहा था। आखिर इसकी इतनी गलती थी जिसको वो हर हाल में ठीक करना चाहती थी। ज़मान को बिना तंग किए दिलकश ने नाश्ता किया, जबकि ब्रंच, सुबह का नाश्ता और दोपहर का खाना खाया। ज़मान ने मेडिसिन उठाई, 2 गोलियां निकालकर दिलकश को दी। इसने हथेली आगे कर दी जिस पर मेहंदी लगी हुई थी। कलर बहुत प्यारा आया था। ज़मान ने इसके हाथों को गौर देखा जो बहुत प्यारे लग रहे थे। मेहंदी खूब अपना रंग दिखा रही थी। अपने हाथों पर मुतवज्जा ज़मान की आंखें इसको बहुत प्यारी लगी। आखिर वो मेहंदी देखना चाहता था। ज़मान ने गोलियां इसके नाजुक हथेली पर रख दी और पानी का गिलास दिया। दिलकश ने बिना जिद किए मेडिसिन दी। ज़मान ने एक नज़र इसके सरापे पर डाली और वो कांच सी थी जो शॉर्ट से शोर से टूट जाती थी। ज़मान को इस कदर दिलकश पर प्यार आ रहा था, मज़ीद वो कंट्रोल ना कर सका तो कमरे से निकल गया। दिलकश को इसका दूर दूर रहना अब बहुत बुरा लग रहा था। वो सब कुछ ठीक करना चाहती थी, सो इन्हीं कदमों से वो भी ज़मान के पीछे गई। ओए दुलेर मियाँ, कहाँ जा रहे हो? हमसे तो मिलो यार। तुम्हारे अब्बा मियाँ भी निकल गए। हमसे मिले बिना ये क्या बात हुई यार? ज़मान वो तेज तेज कदम बढ़ाते हॉल से होता बाहर निकला तो सामने मामू अनायत ने रोक लिया। साथ ही रुबीना और मलिक ताहिर थे।
ماموں آپ سے مل کر چلا جاؤں گا، بتائیں کیا حکم ہے؟ زمان ہنستا ہوا پاس آ گیا۔ یار کوئی پارٹی شارٹی ہوتی ہے، کوئی دعوت ہوتی ہے، تم سوکھی شادی کر کے بنا ولیمے کے ہمیں ایسے ہی راولپنڈی بھیج دو گے؟ ملک عنایت نے آنکھ مار کر اس کو چھیڑا۔ ماموں ولیمہ تو آپ کے وہ 2-3 دن بعد والی رسم کے بعد ہوتا ہے نا، باقی پارٹی وہ جب کہیں۔ زمان نے ہولے سے کہا تو ملک عنایت کا کہکہ لگا کر ہنس پڑا۔ او یار یہ پرانی رسمیں، 3 دن الگ رہو، تین دن بعد سسرال جاؤ، 3 دن بعد چولہا چوکا۔ میں تمہارے ماموں کو اٹھا لایا تھا، میں تمہاری مامی کو اٹھایا لایا تھا سسرال سے۔ بھائی شادی کی ہے، پورا حق ہے اپنی ملکوہا پر۔ پھر یہ 3-4 بٹا والے کیس تو میرے ماموں نے یوں ہی ختم کر دیے تھے۔ ملک عنایت کی باتوں پر زمان ہنس ہنس کر وہیں بیٹھ گیا۔ ماموں تب مامی راضی تھی یہاں، یا ایسے ہی اٹھا لے؟ ماموں تب مامی راضی تھی یہاں، کیس الٹا ہے، آپ کی بھتیجی کو میرے ساتھ جانا ہی نہیں ہے، زمان نے اونچی آواز میں کہا اور دلکش کو ہال میں دیکھ رہا تھا۔ دلکش زمان کی بات پر وہ جل بھن کر فوری باہر آئے۔ ماموں دیکھیں ذرا یہ بات کہہ کون رہا ہے؟ ہاں تو سچ کہہ رہا ہوں، اتنی ہی ہوتا ہے تو بنا بتائے نہ آتی۔ زمان نے مڑ کر اپنے پاس کھڑی دلکش کو کہا اور اس کے بعد سب کچھ جواب ہی نہ تھا۔ اچھا پھر لڑائی کر لینا زمان بیٹا، آج رکو یہاں، تم بھی یہ بھی رسم ہے۔ روبینہ نے تھال سا پکڑا ہوا تھا اور وہ رکھ کر بولی، ہاں آج نہیں جا رہے تم میاں، میں بھی یہیں ہوں، رات گپ شپ لگائیں گے، ملک عنایت نے کہا۔ ماموں کوئی پر چڑھ نہیں میاں، چپ چاپ چلو اندر۔ ملک عنایت اس کا ہاتھ پکڑ کر اندر لے گئے۔ دلکش کو تھوڑا سکون ہوا اور وہ بھی اس کے پیچھے آ گئی۔ اب مسئلہ تھا اس کو راضی کرنا، دلکش یہی سوچ رہی تھی۔ سارا وقت زمان نے باہر نکال دیا اور وہ دلکش سے دور تھا، پر یہ حرکت اب اس پر بھاری تھی۔ وہ ہر چیز پہن کر تیار ہو کر سامنے تھی جو زمان کو پسند تھی۔ رات کا کھانا کھانے کو سب جمع تھے، روبینہ نے ٹیبل پر ہر چیز سجائی تھی، رونق لگی ہوئی تھی، سب موجود تھے، پر دلکش نہیں تھی۔ اب زمان اس کو تلاش کر رہا تھا۔ سنو صبا، زمان نے اشارے سے اس کو بلایا۔ کیا ہوا بھائی؟ صبا نے فکر مندی سے پوچھا۔ ملکہ جذبات کہاں ہے؟ زمان نے گلا صاف کرتے پوچھا۔ وہ ہنس پڑی، اپنے کمرے میں ہیں، آپ کی ان کی ڈریسنگ کا پتہ نہیں کیا بنا رہی تھی، وہی ٹھیک کرنے لگی ہیں۔ اچھا اس کو بلاؤ، کھانا کھائے سب کے ساتھ۔ زمان نے موبائل کو دیکھ کر کہا۔ زمان بھائی وہ شادی کے بعد فل ضدی ہو گئی ہیں، آپ کی بات مانیں گی؟ آپ کی بات مانتی ہیں تو آپ جا کر لے آؤ، صبا نے کہا اور آنکھ مار کر اٹھ گئی، گھڑی کی طرف دیکھ کر پھر بولی، زمان بھائی بس 5 منٹ میں لائٹ ہونے لگی آف، اور آپ ہی کو لگتا ہے اندھیرے سے ڈر۔ زمان اس کی بات سمجھ گیا، مسکرا کر اپنی جگہ سے اٹھا اور دلکش کے کمرے کی طرف بڑھا۔ زمان نے دروازے پر تھوڑا سا نوک کیا، پھر اندر داخل ہوا اور جوں ہی اندر آیا دلکش اپنے دھیان میں لگی ہوئی تھی۔ دوپٹہ بیڈ پر تھا اور جو آدھے نیچے لٹک رہا تھا، جو فراک اس نے پہنی تھی اس کی کلائیاں اتنی تھی وہ کسی شاہی محل کی رانی لگ رہی تھی، بال ایک طرف سے آگے کیے، ڈیپ کلا جس پر ڈوری تھی، دلکش اسی کو بند کر رہی تھی۔ زمان اس کے پیچھے کھڑا اس کی حرکت دیکھ رہا تھا، تھوڑا آگے چل کر اس نے دوپٹہ اٹھا کر بیڈ پر رکھا اور گلا صاف کرنے لگا۔ کیا ہے؟ دلکش نے چڑھ کر پوچھا۔ سب کھانا کھا رہے ہیں، لینے آیا ہوں، چلو، زمان نے مسکراہٹ دبا کر کہا۔ ایسے آ جاؤں؟ دلکش نے ڈوری چھوڑی اور پلٹی زمان کی طرف۔ ہاں ایسے بھی آ سکتی ہو، بس یہ بال، زمان نے آگے ہو کر اس کے کندھے سے بال ہٹا کر پیچھے کر دیا تو کمر اور وہ ڈیپ گلا چھپ گیا۔ چلو اب، زمان نے اپنے بال شیشے میں ٹھیک کیا اور اس کو جانے کا کہا۔ دلکش نے بڑی ہی آنکھیں اور بڑی کر لی تھی۔ زمان باہر ابو ماموں سب ہیں یہاں؟ ہاں تو کیا ہوا؟ وہ بے حد دہانی سے بولا۔ اچھا چلو پھر دوپٹہ بھی رہنے دیتی ہوں۔ وہ ویسے ہی چلتی زمان کو کراس کر کے آگے نکلی، پر اگلے ہی لمحے اس کی گرفت میں تھی۔ بیوی کا ہار سنگار شوہر کے لیے ہوتا ہے، اور جب شوہر نے ابھی تک نہیں دیکھا ہو اپنی وائف کو دل بھر کے، تو پھر وائف کو کیا چلتی ہے باہر لوگوں کو اپنا آپ دکھانے کی۔ ہاں زمان نے اس کو باہوں میں لیا تو وہ پگھل رہی تھی، وہ اتنا پاس تھا، پھر جھک کر اس کی ڈوری کو باندھنے لگا۔ اب دلکش کے بس کی نہیں رہی، اس نے آگے ہو کر زمان کی ٹائٹ ہگ کر لیا، وہ چاہ کر بھی اس کو الگ نہیں کر سکا۔ پھر وہ نازک سی پری جس سے وہ بے حد محبت کرتا تھا، اس کے ٹوٹ جانے کا خوف بھی اس کو تنگ کرتا۔ زمان اس کو باہوں سے الگ کرنے والا تھا، لائٹ آف ہو گئی، دلکش اور اس کے قریب ہو گئی، دونوں میں آئی دوری اب ختم ہو گئی تھی۔ جنریٹر نے آن ہوتے ہی زمان نے اس کو یاد دلایا وہ کس کام کو آیا تھا۔ دلکش الگ ہوئی، اس کا چہرہ بالکل لال ہو گیا تھا۔ زمان کی نظر پڑی تو وہ نظریں چرانے لگی، وہ اس کی حالت پر مسکراتا تو لڑائی ہو جاتی۔ بیڈ سے دوپٹہ اٹھایا اور دلکش کو دے کر وہ
کر وہ آگے جانے لگا تھا جب اس نے پھر روک لیا۔ زبان سنے دلکش نے محبت پاس لہجے میں کہا۔ کہو۔ وہ رکا اور دلکش پاس آ گئی۔ آنکھیں بند کرے دلکش نے پاس ہو کر کہا، یار کیا سب انتظار کر رہے ہیں؟ دلکش آؤ۔ وہ جانے لگا دلکش پھر اندر چلی گئی۔ دلکش کیا ضد ہے یار، چلو اب کیا اٹھا کر لے کے جاؤں؟ ہاں لے کر جاؤ، اٹھا کر ہی لے کر جانا۔ اب وہ واپسی صوفے پر جا کر بیٹھ گئی۔ ایک تو یہ بند ہو جاتی ہے، مجھے سمجھ نہیں آتا اس کا۔ اچھا لو کر لی آنکھیں بند، بتاؤ۔ زمان اس کی ضد کے سامنے دوسری بار نہ کر سکا۔ دلکش اٹھ کر پاس ہوئی اور زمان کے گالوں پر ہونٹ رکھ دیا۔ آئی ایم سوری جانی، پلیز مان جاؤ۔ وہ اس کے کندھے سے لا کر بچوں سے سوری کرنے لگی۔ دلکش تم، وہ بولا تو دلکش نے دوسرے گال پر بھی کس کر دیا۔ زمان کا سارا غصہ تو کب کا ختم ہو گیا تھا، وہ مصنوعی ناراضگی تھی وہ بھی ختم ہو رہی تھی۔ کھانے کی ٹیبل پر سب تھے۔ دلکش نے بمشکل کچھ کھایا اور پھر زمان نے ڈانٹ کر دیا تھا۔ کھانے کے بعد سب چائے کا انتظار کر رہے تھے اور دلکش کو ایک ہی کام تھا، اپنے ہنی کو راضی کرنا۔ وہ ختم نہ ہونے والے پروگرام سے چڑھی تھی۔ اف بس بھی کرو، سب رات کے 11 ہو گئے ہیں۔ دلکش نے صبا کو کہا، ابھی تو ماموں اور زمان بھائی کی گیم چل رہی ہے، آپ جاؤ سو جاؤ، ہمیں تو مزہ آ رہا ہے۔ صبا نے چائے کا کپ ڈش میں رکھا اور باہر آ گئی۔ شادی کے بعد اتنا ان رومانٹک ہونا تھا تو بندہ نہ ہی کرے، ساری میری لائف خراب کر دی ہے۔ اوپر سے ماموں عنایت، پھر تایا، پھر میرے اماں ابا۔ اف زمان مزے سے گیم کھیل رہا ہے، نئی شادی کا یہ حال ہے۔ 2 ماہ نکل کر کیا ہوگا؟ میں نے اس بندے کے ساتھ کیا کیا سوچا ہوا تھا، یہ سب کچھ بھول گیا۔ مہندی تک نہیں دیکھی اور تب جان نکل رہی تھی اس کی، اب میری جان نکال دی ہے۔ دلکش من ہی من میں جل بھن کر آگ کا گولا بنے ہوئے تھی اور اٹھ کر کمرے میں چلی گئی۔ زمان کا انتظار کر کے وہ تنگ آ کر لیٹ گئی تھی اور پھر آنکھ کھلی تو وہ سامنے تھا۔ وہاں کیوں لیٹے ہو؟ زمان کو صوفے پر دیکھ کر وہ چور نظروں سے پوچھ رہی تھی۔ تمہارا کمرہ ہے اور جس قدر تم مجھ سے خفا ہو یہ بھی بہت ہے، تم نے مجھے اندر تو آنے دیا، اب تمہارے بیڈ پر لیٹ جاتا پھر ڈرامہ شروع ہو جاتا۔ کم از کم اپنے سسرال میں شادی کے بعد پہلا دن خراب نہیں کر سکتا۔ زمان نے سینے پر تکیہ رکھا اور سکون سے آنکھیں بند کر لی۔ دلکش دب کی۔ آیا بڑا سسرال میں پہلا دن نہیں آئے گا، فرسٹ نائٹ کا کباڑہ کر کے مجھے کہہ رہا ہے ڈرامے نہیں چاہتا۔ اف دل کر رہا ہے سر پھاڑ دوں اس کا، پتہ نہیں اس کو سمجھ آئے گی کب آئے گی۔ دلکش من ہی من میں زبان کو جلی کٹی سنا رہی تھی۔ کمبل جھاڑ کر وہ تکیہ زور سے بیڈ پر مارنے لگی۔ اب میرا غصہ اس غریب پر بھی مت نکالو بیگم، زمان نے ہنسی روکتے ہوئے کہا۔ بیگم؟ ہاں بیگم بنا کر سارا پیار محبت عشق بھول گئے ہو، یہ دوسرا دن ہے اور تم۔ دلکش نے کہتے رکی اور جا کر اپنے بیڈ پر بیٹھ گئی۔ دلکش تم خود ہی چاہتی ہو میں پاس نہ آؤں؟ زمان اس کو لسٹ میں سب بتانے لگا۔ میں نے پاس آنے سے کب منع کیا؟ تم کو کب سمجھ آئے گی؟ پہلے ہر بات جان جاتے تھے، اب کیا کہوں گی تو پتہ چلے گا تم کو مجھے کیا چاہیے۔ تم وہ زمان ہو ہی نہیں جس کو میں چاہتی تھی۔ وہ کہتے کہتے رونے والی ہو گئی تھی اور کمبل منہ پر ڈال کر ایک گئی۔ زمان جو اس کو تنگ کر رہا تھا اب اور تنگ نہیں کر سکتا تھا۔ وہ اٹھا اور دبے قدموں سے چلتا بیڈ کے پاس آ کر کمرے کی لائٹ آف کر کے وہ دلکش کی سائڈ سے کمبل اٹھا کر اندر لیٹ گیا۔ اب کیوں آئے ہو؟ جاؤ جا کر سو اپنے صوفے پر، دلکش نے روتے ہوئے کہا۔ اچھا چلا جاتا ہوں۔ زمان تھوڑا سا اٹھا تو دلکش نے اس کا کالر سے پکڑ لیا۔ خبردار جو اب دور گئے، جتنا تم نے مجھے رلایا ہے نا زمان، اوپر سے تڑپا رہے ہو۔ کوئی اپنی وائف کے ساتھ یوں کرتا ہے، وہ بھی شادی 2 دن پورے بھی نہیں ہوئے ابھی۔ دلکش اس کے سینے پر کونی سے لائے اس کو باتیں سنا رہی تھی۔ تو آئی کیوں تھی مجھے چھوڑ کر؟ بتاؤ ذرا۔ بنا بتائے تم چلی آئی، میڈیسن تک وہاں چھوڑ آئی اور مجھے بھی۔ زمان نے اس کے آنسو صاف کرتے سینے میں پناہ دی۔ ہاں تو میں اب کچھ کر سکتی ہوں، تم نہیں۔ کمبل اوپر کر کے وہ پرسکون ہو کر لیٹ گئی تھی۔ ہاں مجھے تو کچھ بھی کرنے کی اجازت نہیں ہے، میں تو اپنی آبادی کا سوچ کر پریشان ہوں۔ زمان کی بات پر کھل کر ہنس پڑی اور پاس ہو گئی۔ ایک تمہیں ہی تو حق ہے سارے پر ہاں ناراض اور غصہ ہونے کے علاوہ۔ دلکش اس کے سینے پر انگلیاں چلا کر بولی، یار تم نہ بس ابھی سو جاؤ ورنہ اس کیوٹ پن میں سے کوئی حرکت نہ ہو جائے۔ زمان نے شوقی سے کہا اور پھر گھڑی کی سوئی تیز ہو گئی۔
اسلام آباد کا موسم اتنا گرم نہیں ہوتا، گاڑیوں کی وجہ سے آب و تاب زیادہ ہوتی ہے، ساری رات بارش ہوتی رہتی ہے، موسم اور بھی خوبصورت ہو گیا تھا۔ موبائل کی بیل پر زمان جاگا، آنکھیں مل کر اس نے ہاتھ بڑھا کر موبائل سائڈ سے اٹھایا اور ٹائم دیکھا، صبح کے 7 بج رہے تھے۔ اس نے موبائل واپس رکھا اور اپنے پراہوں میں سوئی دلکش کو دیکھا اور وہ گہری نیند میں تھی۔ ہاتھ ویسے ہی زمان کے گرے باہ میں ڈالا ہوا تھا، دوسرا اس کے کندھے پر رکھا ہوا تھا، وہ سو رہی تھی، دوپٹہ پاس کے تکیے پر پڑا تھا، بال سارے ایک طرف بکھرے ہوئے تھے، گلے کی ڈوریاں جس کو زمان نے باندھا تھا وہ بے ترتیب اس کی رات کا قصہ سنا رہی تھی۔ زمان نے اس کا ہاتھ پکڑا اور وہ مہندی جس پر دونوں کی لڑائی بھی ہوئی تھی دیکھنے لگا، بہت باریک سی، بہت پیاری لگ رہی تھی۔ زمان نے وہ اپنے ہاتھوں سے اپنے ہونٹوں سے لگا لیا۔ دلکش تھوڑا کسمسائی اور پھر حرکت کر کے زمان کے سینے سے لیٹ گئی۔ مائی سویٹ ہارٹ، اٹھنے کا کوئی پلان نہیں ہے آج؟ اٹھ جاؤ، دیکھو باہر بارش ہو رہی ہے، باہر جا کر ناشتہ کرتے ہیں دلکش جان۔ زمان اس کے بالوں پر ہاتھ سہلاتا ہوا اس کو اٹھا رہا تھا۔ زمان 5 منٹ اور بس۔ دلکش تھوڑا پاس ہو گئی، اس کے ہونٹ زمان کی گردن پر تھے۔ یار اٹھو نا، مجھے شاور لینے جانا ہے پھر، اور آج میٹنگ ہے۔ زمان نے اس کو یاد کروایا۔ کوئی نہیں جا رہے، کہیں نہیں، کہیں بھی چپ چاپ میرے پاس رہو، ابھی بارش بھی انجوائے نہیں کی۔ دلکش لیٹتے ہوئے شروع ہوئی تھی، ایک تو تمہاری ضد۔ زمان نے لیٹ کروٹ بدلی اور دلکش بیڈ پر آ گئی اور اٹھنے لگا جب دلکش نے پھر کالر پکڑ لی۔ کیا ہے، کیوں بھاگتے ہو؟ دلکش نے اپنے ہاتھ اس کی گردن پر ڈال کر اسے اپنے پاس کھینچا تھا۔ بھاگ نہیں رہا، پر جو روم سجایا ہے نا وہی یاد آ رہا ہے، زمان نے شوقی سے کہا۔ وہ سمجھ گئی، وہ فوراً گردن چھوڑ دی۔ زمان جھکا اور ماتھے پر پیار کر کے کھڑکی کے پاس چلا گیا۔ او ہیلو مسٹر ہبی، مجھے بھی دیکھنی ہے بارش، لے کر جاؤ مجھے بھی۔ وہ باہیں پھیلائے بستر پر بیٹھی۔ زمان واپس اس کے پاس آیا اور اٹھا کر کھڑکی کے پاس لے آیا۔ کتنی بدتمیز ہے یہ، بے شرم۔ ملک شہباز اور تسلیم صبح ہوتے ہی ملک طاہر کے گھر آئے تھے۔ یہی کوئی 10 کا ٹائم تھا جب باہر سب محفل جما کر بیٹھے تھے۔ دلکش ابھی تک ملک شہزاد سے نہیں ملی تھی، جس کا اس کو افسوس تھا۔ ناشتہ ایک ساتھ کیا سب نے، تو تسلیم نے ملک شہزاد کو اشارہ کیا، وہ پھر چائے کا کپ رکھ کر سنجیدہ سا ہو گیا۔ کیا ہوا بھابھی، سب ٹھیک ہے نا؟ روبینہ نے پریشانی سے پوچھا۔ ہاں روبینہ، سب ٹھیک ہے، تمہارے بھائی کچھ بات کرنا چاہتے ہیں شہزاد صاحب بولیں آپ۔ تسلیم نے چائے کا سپ لیا اور سکون سے بیٹھ گئی۔ وہ بات کچھ یوں ہے طاہر، میری وجہ سے بچوں کی خوشیاں خراب ہوئی ہیں، میں بہت شرمندہ ہوں میرے بھائی، کیوں نہ ہم اب سادگی سے رسمیں کر کے بچوں کی رخصتی کریں، میں اپنی بہو کو عزت سے لے کر جانا چاہتا ہوں۔ طاہر، ملک شہزاد نے شرمندگی سے کہا۔ بھائی صاحب یہ کیا کہہ رہے ہیں آپ، نے میرے دل کی بات کر دی، میرا مان رکھ لیا، میں خود چاہتا تھا پر کہہ نہ پایا۔ نیک کام میں دیر نہیں کرتے، نکاح تو ہو چکا ہے، کل ہی ان کی رخصتی کر دیتے ہیں۔ ملک طاہر نے کھڑے ہو کر کہا تو ملک شہباز نے اٹھ کر اس کو گلے لگایا تھا۔ ناشتے کی میز پر خوشیاں تھیں، اوپر ملک عنایت بھی آ گیا تھا، سبھی خوش گپیوں میں لگے ہوئے تھے۔ جھولے ختم ہو گئے ہوں تو شاور لے لوں؟ دلکش اس کے باہوں میں جھول رہی تھی۔ یہ میری فیورٹ رائڈ ہے۔ دلکش ہاتھ اس کی گردن کے گرد کر کے بولی۔ اچھا جناب، ہاں جی، اچھا چلو فریش ہو جاؤ، میں جا کر ناشتہ بنا دیتی ہوں۔ دلکش زمین پر لینڈ کر چکی تھی۔ اوہ نو، کیا ہوا؟ وہ اپنا دوپٹہ اٹھا کر بولی۔ میں کون سے کپڑے لے کر آیا ہوں یار، اب گھر جا کر چینج کروں گا، تم ناشتہ بنا دو میں پھر کرتا ہوں۔ کیا مطلب، مجھے کون لے کر جائے گا؟ وہ گوری ڈال کر پوچھنے لگی۔ خود ہی آئی تھی اپنے ایک دن کے شوہر کو سوتا چھوڑ کر، اب خود آ جانا اپنے سسرال۔ زمان ابھی تک ناراض ہو، وہ چلتی پاس آئی۔ ہوں تو صحیح، پر یہ صورت ہے کہ ناراض رہنے نہیں دیتی۔ زمان کے گالوں پر پیار کر کے بولا۔ باہر کوئی آیا ہے؟ نہ ماموں عنایت لوگ ہی ہیں۔ اچھا چلو باہر چلتے ہیں، سب کے ساتھ مل کر ناشتہ کرتے ہیں، اور تم سے بدلے تو میں اپنے بیڈ روم میں نکالوں گا۔ بدلے لے ہی نہ لینا کہیں۔ دلکش اب پھر کوئی بات یاد آ گئی تھی تو چڑ کر بولی۔ وہ ہنستا ہوا دیکھنے لگا۔ چلے اب نہیں، یا پھر کھل گئی۔ اپنی بیگ سے ڈوری پکڑ کر وہ دکھ سے بولی۔ تم چینج کرو اس کو، ایک منٹ، یہ والا پہنو، ابھی کے ابھی چینج کرو اس کو۔ زمان ایک سادہ سا سوٹ تو جوڑا نکال کر کھڑا ہوا تھا۔ یہ وہ آنکھیں بڑی کر کے بولی۔ اس کو کیا ہے؟ زمان نے ایک نظر جوڑے پر ڈالی۔ اس کے علاوہ نکال دو نا کوئی بھی، پر یہ نہیں۔ دلکش نے زمان کے ہاتھ سے وہ جوڑا پکڑ کر بیڈ پر رکھ دیا۔ یہ کیسا ہے؟ وہ ایک اور سوٹ نکال کر دیکھ رہا تھا۔ نہ کچھ اور مزے کا لیتی، اس کو تنگ کر رہی تھی۔ زمان نے تقریباً ساری الماری ہی چھان ماری تھی۔ دلکش ہر ایک پر نا والا بورڈ لگا کر کھڑی تھی۔ اب زمان کو سمجھ آیا وہ بس تنگ کر رہی تھی۔ پھر اپنی شرٹ کے بٹن کھولتا ہوا اس کی جانب قدم اٹھانے لگا۔ دلکش معصوم سی شکل بنا کر اس کو اپنی طرف آتا دیکھ گھبرا رہی تھی۔ زمان کیا کر رہے ہو؟ وہ رک کر بولی۔ یہی باقی بچی ہے، اس کو پہن لو اب، اور تو کچھ نہیں۔ روم میں وائف صاحبہ، زمان نے آخری بٹن کھول کر بھی ایک سائڈ سے شرٹ اتاری تھی، وہ فوراً پاس آ کر بولی۔ بس ابھی خود ہی کہہ رہے تھے اپنا بیڈ روم
یہ اور وہ اب خود دیکھو، اور میں جا رہی ہوں نا ساتھ، دلکش نے سارے بٹن واپس بند کیے اور بستر سے پہلے والا جوڑا اٹھا کر باتھ میں چلی گئی۔ سلمیٰ کو پولیس نے اپنی حراست میں لے لیا تھا، دھوکے اور چوری کا کیس ہوا تھا اس پر۔ اس نے خود بھی جذباتی پن میں اپنے گناہ کا اعتراف کر لیا تھا۔ سلمیٰ نے اپنی عرصی کو 40 چلائی تھی، اب اس پر الٹی پڑ گئی تھی۔ مشکل کے اس پل جسے وہ سب کرتی تھی، وہ اپنا ہی فائدہ نکال کر گئی تھی۔ عائشہ کو دیکھ سے ہی صحیح پر سمجھ آ گئی تھی، اب وہ جاہل نومی کو ہی اپنا سب کچھ مان چکی تھی۔ وہ اس کے ساتھ عالی شان گھر میں مزے سے تھی، ویسے بھی نکاح میں بہت طاقت ہوتی ہے۔ عائشہ اب نومی کے ساتھ ہی خوش تھی، یا اس کو اس کی دولت سے خوشی تھی۔ دلکش چینج کرتے آئی تو دونوں ایک ساتھ باہر نکلے اور وہ دونوں بہت خوش لگ رہے تھے۔ لگتا ہے دوستی ہو گئی ہے۔ سب نے دونوں کو دیکھا تو مذاق کرنے لگے۔ ہاں ہو گئی ہے دوستی، تمہاری آپ ہی میں جن آ جاتے ہیں، پھر وہ میرا خون خرابہ کرتی ہے۔ زمان بھی صبا کے ساتھ مل گیا تھا۔ اچھا، ایک تازہ خبر ہے، اب پتہ نہیں آپ کے لیے خوشی کی خبر ہے یا اداس خبر ہے؟ صبا منہ بنا کر بولی۔ اب کیا ہو گیا؟ زمان کے ماتھے پر ہاتھ رکھ کر کہا۔ بتاؤ بھی، اب کیا ہوا ہے؟ دلکش نے بھی پوچھا۔ بات یوں ہے، صبا نے سسپینس بڑھایا۔ دونوں نظریں جمائے اس کو دیکھ رہے تھے۔ ارے بولو بھی، زمان نے کہا۔ خبر یہ ہے کہ تایا، ابو اور باقی سب چاہتے ہیں آپ دونوں کی رخصتی دوبارہ ہو۔ صبا نے مزے سے کہا۔ کیا؟ دلکش اور زمان ایک ساتھ بولے، پھر ایک دوسرے کا چہرہ دیکھتے رہ گئے۔ یار بیگم، میں نہ کہتا تھا تمہارے تایا کبھی میری آبادی میں اضافہ نہ ہونے دیں گے، اب یہ کیا نیا الو ہے؟ زمان نے اس کو دیکھ کر کہا۔ دلکش ہنس پڑی، تھوڑا اچھل کر اس کے کان میں کچھ بتایا، جس کو سن کر زمان کہکا لگا کر ہنسا اور وہ خود صبا کے ساتھ کچن کی طرف بڑھ گئی۔ زمان وہیں کھڑا ہنس رہا تھا۔ ماموں عنایت اس کو دیکھ کر پاس آ گئے۔ بھائی بھی دوسری بار گھوڑی چڑھ رہے ہو، کیسا محسوس یار یہ صحیح تو ہوتا ہے، بھائی دوسری دفعہ گھوڑی چڑھ رہے ہو، کیسا محسوس کر رہے ہو؟ کیا ماموں یار، عجیب ہی شادی ہے میری، چپ کر کے نکاح کیا، آرام سے رخصتی بھی کر کے دو بچے پیدا کر کے آتا گھر، کم از کم میرا ولیمہ 400 سال لمبا تو نہ ہوتا جاتا، 2 سر کھا گئے میرا، اور آپ لوگ رخصتی قسطوں میں کر رہے ہو۔ زمان تپ کر بولا۔ ملک عنایت ہنس پڑا۔ اوئے کاکے، تیرے والد صاحب کا پلان ہے بھئی، ہم تو لڑکی دے چکے، کل کی بجائے آج لے جا، تمہاری بیگم ہے۔ ملک عنایت بھی لڑکوں والے ٹھاٹ رکھتا تھا، تبھی زمان اور ملک عنایت کی دوستی تھی۔ لگتا ہے مامی سے کلاس لینا پڑے گی مجھے، زمان کہتے ساتھ کچن کی طرف آیا۔ وہاں روبینہ، تسلیم اور ساتھ دلکش کھڑی تھی۔ آجا بیٹا، ماں کو بھی مل لے۔ زمان پاس آیا۔ امی، یہ کیا سن رہا ہوں؟ وہی جو سچ ہے۔ تسلیم اور روبینہ ہنس پڑی۔ مطلب آپ لوگوں نے قسم کھائی ہے نا؟ نہ نانا بننا ہے نہ دادی، زمان نے ایک دم کہا اور دلکش کا منہ دیکھتی رہ گئی۔ آٹے والا ہاتھ ماتھے پر رکھ کر وہ فوراً شرم سے دوسری طرف پلٹ گئی۔ روبینہ اور تسلیم سمیت اب صبا کا بھی ہنس کر برا حال تھا۔ ان سب کو ہنستا دیکھ زمان کچن سے نکل کر ملک شہزاد لوگوں کے پاس چلا گیا۔ ماں صدقے جائے، میں تو چاہتی ہوں میرے گھر پوتا پوتیوں کی ریل پیل ہو۔ تسلیم نے پاس کھڑی دلکش کو گلے سے لگایا۔ تائی امی، وہ دلکش شرمائی سی شکل بنا کر بولی۔ ہاں لے جاؤ ناشتہ، آج کل زمان کا موڈ ویسے ہی عجیب ہو گیا، ہر بات پر الٹا ری ایکٹ کرتا ہے۔ تسلیم دلکش کو ہدایت کر کے واپس روبینہ کے ساتھ لگ گئی۔ دلکش نے جلدی سے ڈش اٹھائی اور کچن سے نکل گئی۔ زمان سب کے ساتھ بیٹھا تھا، اس نے آواز دے کر بلایا تاکہ وہ ناشتہ کر کے زمان ٹس سے مس نہ ہوا۔ دلکش کا دل کیا وہی ناشتہ خود کر لے، ابھی چائے کا ایک سپ لیا تھا زمان آگے۔ میرا خیال ہے یہ ناشتہ میرے لیے بنایا ہے۔ دلکش سے چائے کا کپ پکڑ کر زمان نے ہونٹوں سے لگا لیا۔ زمان، کیا ہو گیا ہے؟ کیوں ہر جگہ تم کو بچے یاد آ جاتے ہیں؟ کچھ بھی کہیں بھی بول دیتے ہو، شرمندگی ہوتی ہے مجھے۔ دلکش غصے سے بھری بولی۔ کیا مطلب کچھ بھی؟ یاد کرو وہ دن جب منگنی ہوئی تھی، ویسے میں وہ پہلا انسان ہوں جس کی شادی کے بعد منگنی ہوئی، پر اس دن کہا تو تھا مجھے فیملی بنانی ہے۔ دلکش ہکا بکا رہ گئی تھی اس کی بات پر، ایک مکہ مار کر بولی تھی۔ میری بھی اس دن منگنی ہوئی تھی مسٹر ہبی، اور فیملی، مجھے لگا تم مجھے کہہ رہے ہو، میں تو اسی بہانے سے جلدی سے ہاں کر دیا تھا، مجھے کیا پتا تھا تم بچوں کے لیے اتنا ڈیسپریٹ ہو، وہ بھی شادی کے 2 دن کے بعد ہی۔ اف، میری سارے رومانس کا بیڑا غرق پہلے ہماری فیملی نے غرق کر دیا، اور اب تم کسر پوری کرو۔ دلکش، تمہیں بچے نہیں چاہیے؟ زمان نے معصومی سے پوچھا تھا۔ زمان، تم سے بڑا کوئی بیبی ہے؟ مجھے چاہیے جانے پر اتنا جلدی نہیں
جتنا تم چاہتے ہو زمان، ابھی تک مجھے محسوس نہیں ہوا کہ ہم شادی شدہ ہیں، تو میری فیلنگ نہیں سمجھو گے۔ دلکش دکھی سی وہیں سے اپنے کمرے کی طرف بڑھ گئی جب خطرے کی گھنٹی بجی۔ صبا کے ایک نیا پیغام لے کر آئی تھی۔ وہ سب کے درمیان بیٹھے تھے، چاروں طرف ساری فیملی جمع تھی۔ اب کیا نیا بم پھوڑنے والے ہیں؟ زمان تو انتظار میں تھا۔ سب کا سناٹا دیکھ کر وہ دلکش کو آبرو جھکا کر پوچھ رہا تھا۔ اس کو بھی کچھ پتہ نہیں تھا۔ دونوں نے لمبا سانس لیا اور سب کا منہ دیکھنے لگا۔ پوری فیملی یوں مصروف تھی جیسے ملک کی کوئی خاص ذمہ داری مل گئی ہو۔ زمان نے منہ پر ہاتھ رکھا اور جمائی روکی۔ آخر سب ان کی طرف متوجہ ہوئے۔ ہاں، تو یہ طے کیا ہے ہم سب گھر والوں نے کہ تم دونوں کی واپس شادی ہوگی۔ دلکش ایک ہفتہ ادھر ہی رکے گی تاکہ ساری رسمیں دھوم دھام سے، اور زمان تم ہمارے گھر چلو گے، گھوڑی پر آنا دلکش کو لینے۔ جو ہی ملک شہزاد نے اپنی بات ختم کی، زمان کا دل کیا وہ سر پھاڑ دے۔ یہ کون سی شادی ہے جہاں میاں بیوی کو ملنے ہی نہیں دے رہے؟ کبھی یہ رسم کبھی وہ رسم، تو چلو کبھی واپس سے زیادہ دوسری۔ یہ میری زندگی ہے، کوئی فلم ہی نہیں جو کاٹ چھانٹ کر کبھی یہ کبھی وہ تنگ آ گئے ہوں۔ آپ کا خاندان، آپ کی یہ رسمیں، وہ رسم، آپ کا گھوڑا، آپ کو مبارک ہو۔ میں جا رہا ہوں، اپنی بیوی کو لے کر کسی ہوٹل میں رہ لیں گے۔ کم از کم احساس تو ہوگا کہ شادی شدہ ہوں۔ یہاں دن بعد میں ختم ہوتا، میری شادی نئے سرے سے شروع ہو جاتی ہے۔ زمان بھرا پڑا تھا، وہ بولتا گیا۔ دلکش اس کے فر بولنے پر صدقے واری جا رہی تھی۔ اتنے میں زمان نے اس کا ہاتھ پکڑا اور کھڑا ہو گیا۔ چلو دلکش، اپنا سامان پیک کرو، ہم ابھی نکل رہے ہیں۔ کسی ہوٹل میں سکون سے رہیں تو صحیح۔ جب 2 سے 3 دن ہو جائیں گے تب آ جائیں گے۔ آئی ایم شور یہ لوگ تب بھی ہماری شادی دوبارہ رکھ لیں گے۔ کہہ کہ بیبی بڑا ہو گیا ہے، مزہ نہیں آیا، چلو اب دوبارہ کرو شادی۔ زمان کا اتنا کہنا تھا، ساری فیملی قہقہ لگا کر ہنسی اور ہنستے ہی گئی۔ یار ہم کل کر رہے ہیں تمہاری رخصتی دوبارہ، پر یہ سارا کھیل تماشا ختم، اب کل تک کا تو انتظار کر سکتے ہو نا؟ ملک شہزاد نے وصف سے پوچھا۔ زمان نے دلکش کا ہاتھ چھوڑ دیا اور خود وہاں سے چلا گیا۔ وہ جانتی تھی زمان غصے سے گئے سب کے سامنے اس کے پیچھے نہ گئی، پریشان ہو گئی تھی۔ زمان جا چکا تھا، دلکش خود بھی اپنے کمرے میں چلی گئی تھی اور جا کر کمرہ لاک کر دیا تھا۔ ہم نے بچوں کی خوشیوں کا مذاق بنا دیا ہے، اس سے پوچھا تھا وہ واقعی الگ رہ لیتے، نکاح کیا دونوں نے پھر بھی ہماری باتوں کے مان میں وہ اپنا رشتہ نہیں شروع کر پائی، یہ باتیں اچھی نہیں۔ سب بیٹھے تھے، سب ملکہ عنایت نے دھیمے سے کہا۔ بالکل بھائی عنایت، آپ کے دوست کہاں ہے؟ تسلیم نے بھی کہا، سب میری وجہ سے ہوا ہے، اس دن میں بے وقوفی نہ کرتا تو یہ سب نہ ہوتا۔ ملک شہزاد نے شرمندگی سے کہا، جو ہوتا ہے اچھے کے لیے ہوتا ہے بھائی، اس میں کچھ ہوگا جو سب کے لیے اچھا ہوگا۔ ہاں طاہر، پر کل زمان کی میٹنگ ہے، وہ لاہور جا رہا ہے، جہاں تک میں جانتا ہوں وہ کام نہیں چھوڑے گا۔ ہم نے کل کا کہہ تو دیا ہے، پر کل دیکھو اب۔ اچھا ایک مشورہ ہے، کل میں بھی راولپنڈی واپس جا رہا ہوں، تو کیوں نہ آج اب اس وقت بچوں کی رخصتی کر دیں؟ کل سے بھلا آج، اور آج سے بھلا ابھی سارے معاملے حل ہو جائیں گے، پھر پرسوں ولیمہ رکھ لو تاکہ سب لوگ آ جائیں۔ ملک عنایت کی بات پر سارے ہی متفق ہو گئے تھے۔ سب اٹھ کر ایک دوسرے کو گلے لگا رہے تھے، پر دولہے ناراض ہو کر اپنے اپنے کمروں میں بند تھے۔ فون کیوں نہیں اٹھا رہے تھے؟ دلکش نے پہلا سوال کیا۔ روم صاف کر رہا تھا، بہت سنجیدہ جواب تھا۔ روم کیوں روم کو کیا ہوا جو صاف کر رہے تھے؟ بتاؤ کیا کر رہے تھے؟ زمان، دلکش کیا کروں گا؟ یہ پھول پتیاں اتار رہا تھا سارا کمرہ بکھیرا پڑا ہوا تھا۔ زمان نے الجھے سے لہجے کا، زمان کیا بند ہو جاتا ہے یہ؟ بولو، مجھے تم سے ابھی ملنا ہے، دلکش نے فرمائش کی۔ یار یہ کیا ہے؟ یار ابھی تو خوار ہو کر نکلا ہوں، واپس نہیں آ رہا، ویسے بھی کل میٹنگ ہے اور کچھ دن لاہور رکنے والا ہوں، تماشا بنا کر رکھ دیا ہے زندگی کو۔ زمان نے الجھ کر کہا۔ دلکش کی حالت سمجھ سکتی تھی، مجھ سے کیوں ناراض ہو؟ میرا بھی تو برا حال ہو رہا ہے، پر ابھی آ جاؤ پلیز، دلکش نے اس کا موڈ اچھا کرنے کو کہا۔ یار میں نہیں آ رہا واپس گھر، زمان نے فوری جواب دیا۔ مسٹر زمان، آئی ایم یور وائف، اوکے، چھت پر ویٹ کر رہی ہوں، 5 منٹ میں آ جاؤ، بس میں جا رہی ہوں اوپر، اور وہ بلو کرتا پہن کر آنا۔ ہاں جو وہی ہینگ ہے۔ دلکش سنو یار، زمان کچھ بولتا، دلکش نے کال کاٹ دی تھی۔ اس نے پاس کافی عرصہ ایک شفون کی ساڑی پڑی تھی، جس کو روبینہ نے کبھی پہننے نہیں دیا تھا۔ جب شادی ہو جائے گی شوہر کی مرضی پر پہن لینا۔ دلکش نے وہ ڈبہ نکالا اور ساڑی کھول کر دیکھا، وہ واقعی بہت بھاری تھی، ہلکا کچا پیلا اور سبز رنگ مکس رنگ جس پر پرنٹ ہوا تھا، بہت ہی نفیس ساڑی تھی۔ دلکش نے نکال کر پہننا شروع کی، پہلے کو سمجھ نہ آئی، پھر کوشش کرتے پہن لی تھی۔ ہلکا سا میک اپ کرنے کے بعد اس نے زمان کی دی ہوئی رنگ پہنی اور لاکر جو زمان نے ہی سے منہ دکھائی میں دیا تھا وہ پہن کر وہ بالکل تیار تھی۔
फ्लैट जूता पहनकर वो साड़ी का पल्लू ठीक करने लगी। फिर शीशे में खुद को देखकर वो ज़मान का सोच रही थी। दिलकश कद काठ में ज़मान की कंधे तक आती थी और अक्सर ही फ्लैट जूते तो हील पर तरजीह देती थी, इसलिए आज भी नॉर्मल जूते में थी। बाहर कुछ तैयारियां चल रही थी। दिलकश ने दिल में शिकवा किया, अच्छा ख़ानदान है, ना सोता है ना किसी को मिलने देता है बेचारा मेरा ज़मान। उफ़, अब क्या करूँ, बाहर गई तो सब ने पकड़ लेना है। मामू अनायत, हाँ मामू से हेल्प लेती हूँ, वही जलाल फैमिली से बचाएंगे। हेलो मामू, हेल्प चाहिए। ज़मान नाराज़ है और कल इसने इसने ले जाना है लाहौर। ऊपर से घर में जो हो रहा है आप जानते हो, मुझे इससे मिलना है। वो छत पर आ रहा है, मेरी मदद करें, मुझे छत तक पहुँचाएं। मामू प्लीज़ कुछ करो। लो, ये भी कोई काम हुआ? तुम हॉल से निकलो और मैं सबको दूसरे कमरे में लेकर जाता हूँ, पर जल्दी भाग जाना। छत पर तुम्हारे ससुर के कान बहुत तेज़ हैं। ठीक है मामू। दिलकश ने खुशी से फ़ोन बंद किया और होले से अपने कमरे से छलांग कर बाहर देखा। मामला साफ था और वो दबे कदमों निकले और भागकर हॉल से होती सीढ़ियों तक पहुंची। एक तो साड़ी पहनी थी, भागना भी मुश्किल था। तेजी से सीढ़ियां चढ़ रही थी कि दिलकश ने ऊपर का दरवाज़ा लॉक कर दिया और सुकून का लंबा सांस लिया। अब बस ज़मान का इंतज़ार करती। दिलकश, ये तुम हो? अभी वो सीधी हुई थी, पीछे से ज़मान की आवाज़ पर चेहरे पर मुस्कुराहट छाई। क्यों? अब अपनी वाइफ को पहचान भी नहीं सकते? वो पलट कर और जाकर ज़मान की गर्दन की गिर्द बाहें डालकर खड़ी हो गई। खैरियत है? इसको तैयार श्यार देकर ज़मान ने प्यार से पूछा। हाँ बिल्कुल खैरियत ही है मेरे दुश्मन ने जहाँ मेरा वन एंड ओनली हबी नाराज़ होकर लाहौर को निकल रहे हैं इतनी इतनी प्यारी वाइफ को छोड़कर। दिलकश ने गहरा तंग किया और बिल्कुल ज़बान से लिपट के उसके कान में होले से बोली। दिलकश, ज़बान ने मदन का नाम लिया। दिलकश थोड़ा हटी और आमने सामने बिल्कुल इसकी नज़रों में नज़रें डालकर इसको देखने लगी। यू नो आई लव यू ज़मान, जो भी अभी हो रहा है इसमें मेरी कोई गलती नहीं है, पर मैं तो जानबूझकर नहीं किया। दिलकश, में तुम्हें कब कसूरवार ठहराया है? ज़मान इसकी नदामत पर फौरी बोला। पर नाराज़ होकर जा तो रहे हो ना? दिलकश ने रूहानसी से बोला। ज़मान को इस पर दिलकश पर बहुत प्यार आया। अब इसने नोट किया था वो साड़ी पहन कर आई थी। ज़मान ने एक हाथ इसकी कमर पर रखा और वो बेख्तियार होती इसकी बाहों में छुप गई और वो ये साड़ी अपने हाथों की हरकत से वो इसको बहुत करीब करके बोला, ऑफ कोर्स तुम्हारे लिए पहनी है, अम्मी कहती थी शादी के बाद अपने शौहर के लिए पहन लेना, तो पहन ली। ज़मान सुने वो आंखें बंद किए इसके कंधे से सर लगा कर कहती, ज़मान की पनाहों में थी। बोले जनाब। ज़मान इसका हाथ थाम कर कहता। वो थोड़ा इसकी बाहों से निकले और ज़मान के हाथ चलती छत पर पड़ी इस चारपाई पर आ गई। ज़मान को बिठाकर ऑलमोस्ट इसकी गोद में थी। इसके चेहरे को अपने हाथों में थामे दिलकश ने बारी बारी ज़मान की आंखों में पर प्यार की मोहर लगाई। मुझे पता है मेरी इस बात पर थोड़ा आप सेट हो, सॉरी, वो जो भी मैंने कहा था बेबी के बारे में। ज़मान, यू नो मुझे बच्चे पसंद है, मैं आपके साथ सब कुछ है और आपके साथ सब कुछ है, पर हमारी फैमिली और ये सारा वक्त जानते हो इस दिन मैं कितना खुश थी। वो लहंगा सारी तैयारी सिर्फ़ और सिर्फ आपके लिए थी। ज़मान में क्यों अपना वो अहम दिन इस तरह वहीं वापस चाहे वैसे ही सब। दिलकश इसको सब नम आंखों से बता रही थी। अच्छा तो हम कहते हैं हाँ, मुझे वही वापस, हाँ दिलकश मेरी जान, छत पर साड़ी, वो भी इस मौसम में, यानी मेरी वाइफ को ये मच्छर मक्खी भी चाहिए। तुम अपने नाम की तरह हो, जाने मन वो इस वक्त और भी क़यामत ढा रही हो। मुझे तुमसे कोई शिकवा नहीं, ना कभी होगा, और तुम्हारी फीलिंग समझ सकता हूँ। जैसा तुम चाहोगे वैसे ही होगा, पर तुम उदास नहीं देख सकता इसलिए रोना नहीं। और मेहंदी इस रात ही मैंने देख ली थी। इसका हाथ होंठों से लगाकर वो शौक से बोला, सॉरी मैं काम करके आई तो मुझे सांस चढ़ गया। और क्या देखा था? दिलकश अपना सर इसके माथे से जोड़कर पूछने लगी। ज़मान ने गोद में बैठे दिलकश को अपने साथ लगाया और दूसरे हाथ से इसके बाल एक तरफ करके गर्दन पर होंठ रख दिया। ये वो इसके कान में बोला। दिलकश समेट कर और पास हो गई। और दिलकश ने कुमारी में पूछा, तो मैं वाकई सुना है? ज़मान ने झटके से खुद से पर गिराया और चारपाई पे लेट के, हाँ बताओ। दिलकश की बाहों में थी। इसलिए तुम्हारी करवट बदलना होगी, ये साड़ी में चारपाई छूट जाए कि मेरी नाजुक परी, वो हमारे रूम में पूछ लेना, सब बता दूंगा। मुझे अभी सुनना है। ज़मान दिलकश करवट बदल कर बोली। ज़मान के चेहरे पर मुस्कुराहट छाई। वो उसके पुष्प पर झुका और अपने होंठ रख दिए। वो और बैग पर ये तिल, अब आगे मत पूछना। ज़मान ने गमगीन लहजे में कहा और इसको वापस अपनी बाहों में भर लिया। खबरदार, जो आइंदा यूं साड़ी पहनकर खुले में
बुलाया है, तुम भी फैमिली की तरह किस्तों में अपने शौहर को तड़पा रही हो, ज़मान ने हंस कर कहा। और जो खुद तड़पा रहे हो वो क्या, दिलकश ने कहा। तो ज़मान ने हैरत से देखा और अगले ही लम्हे दिलकश ने इसके होंठों को कैद कर लिया था। वो भी कुछ पल बोल न सका। नीचे से आती आवाज़ों पर वो फौरी उठी, ज़मान से लग हुई और सीढ़ियाँ उतरने लगी थी कि सामने सभी खड़े थे और वो डर कर, एक तो अंधेरा भी था। दिलकश अपने जनाब को भी आवाज़ दो, इसको साथ लेकर आओ, हम तुम लोगों की रुखसती कर रहे हैं, रुबीना ने चिढ़कर कहा। ज़मान चलता हुआ सामने आ गया। शुक्र है चाची आपने कोई अच्छी खबर सुनाई, जल्दी करे, नेक काम जितना जल्दी हो सकता है। ज़मान सीढ़ियाँ उतरता इसके बराबर आ गया। दिलकश को जमा देख वो इशारे से पूछने लगा। तब दिलकश अपनी साड़ी की तरफ इशारा किया था। ज़मान ने पीछे से बराबर बराबर कोट करते हुए खुद इसे सामने किया। ज़मान सारी फैमिली हो गई, मैं अब चेंज कैसे करूँगी, दिलकश ने मासूमियत से कहा। कुछ नहीं होता, मैंने कवर कर दिया है, बस 5 मिनट की बात है, अभी हमने अपने रूम में होना है, मैं हेल्प कर दूंगा, वो बड़े मज़े लेते बोला। दिलकश ने हल्का सा मुस्कुरा कर इसके बाजू पर मारा। इतने में सब आ गए थे। चले यहाँ से मिलना शुरू करें चाची, ज़मान ने सबको लाइन में खड़ा करके कहा। दिलकश के साथ चलता हुआ वो सबसे मिला। सबको मिलने के बाद दिलकश भागकर अपने कमरे की तरफ चली गई। अपना कुछ सामान वो कल ही पैक कर चुकी थी और साथ चादर कंधे पर डालकर बाहर आए। वापस सबसे मिलकर वो ज़मान के संग मलिक शहबाज की लाई हुई गाड़ी में बैठे और सड़क क्रॉस करके गाड़ी 2 मिनट में मलिक शहजाद के घर दाखिल हुई। तस्लीम घर पर इनका इंतज़ार कर रही थी। रात के 1 होने को था। तस्लीम ने रस्म कल पे छोड़ दी थी और प्यार से दोनों को घर पे पहला कदम रखने दिया। मलिक शहजाद ने भी दिलकश को गले लगाया कर माफ़ी मांगी और तोहफे में सैर दिया। मलिक शहजाद भी और बातें करना चाहता था, पर ज़मान की बार बार घड़ी पर पड़ती नज़र को देखकर समझ गया और इनको बेडरूम में जाने का कहा कहकर खुद हंसता हुआ अपने कमरे की तरफ चला गया। ज़मान अभी तायाबू ने बात करनी थी, क्या है आपको, दिलकश ने इसकी उछल कूद देख कर पूछा। तुम्हारे ताया के पास बहुत वक्त है, सारा दिन है करते रहना बातें, सुबह 10 बजे तुम्हारे शौहर ने चले जाना है काम पर, अब क्या हर रात ख़राब होगी। ज़मान ने मोहब्बत पास लहजे में कहा और इसका हाथ थाम कर सीढ़ियाँ चलता अपने बेडरूम की तरफ आया। कमरे में भी दिलकश ने पहला कदम रखा था जब ज़मान ने इसको अपनी बाहों में उठा लिया और जाकर बेड पर बिठा दिया। खुद कुछ तलाश करने लगा। ज़मान क्या तलाश कर रहे हो, दिलकश इसकी अफरा तफरी देख रही थी। कुछ लिया था तुम्हारे लिए, अब नहीं मिल रहा, एक तो गुम हो जाता है सब कुछ। ने बच्चों की सी शक्ल बनाकर दिलकश को ज़मान ने बच्चों जैसी शक्ल बनाई तो दिलकश को हंसी आ गई। अच्छा मुझे कुछ नहीं चाहिए सिवाय आपके, तो ये तलाशी बंद करो और मेरे पास आओ, मुझे बहुत सारी बातें करनी है। चादर उतार कर दिलकश ने कुर्सी पर रख दी और खुद अपनी साड़ी का वो पल्लू ठीक करने लगी। बस बातें, ज़मान ने हैरत से पूछा। हाँ बस बातें, दिलकश ने कमर पर बांधा हुआ पल्लू हटा कर कहा और लेट गई। ज़मान खुमारी में चलता हुआ इसके पास आ गया था। अभी इसे कुछ मीटर दूर था जब दिलकश ने इसको कॉलर से पकड़कर अपने करीब किया और लाइट ऑफ कर दी। सुबह की तेज़ रोशनी कमरे की खिड़की से होती अंदर ज़रा सी छाई। ज़मान की आंख खुल गई थी। खुद को कैद में पाकर वो कुछ देर मुस्कुराता रहा, फिर अपनी बाहों पर सोई दिलकश के बालों को सहलाया। वो ज़मान की शर्ट पहने हुई थी, इसकी पनाहों में पुरसुकून सो रही थी। ज़मान ने इसकी कमर और दूसरा हाथ आगे बढ़ाकर दिलकश के हाथ में कर दिया और एक साथ वो एक दूसरे के बहुत पास थे। ज़मान को पूरी रात का किस्सा बार बार निगाहों के सामने घूमता दिखाई दे रहा था। वो बड़े प्यार से दिलकश को प्यार करता, इसको उठाने की कोशिश कर रहा था। दिलकश सुबह हो गई है, मेरी जान उठो, कंबल से इसको ढांप कर ज़मान ने कान के पास होकर दिलकश ने हरकत की और वापस ऐसी बुनियाद थाम कर आंखें बंद कर ली। जान लेट हो जाऊंगा, ज़मान ने दरख्वास्त की। मैंने कहा था हाँ सोच कर पास आना, फिर मैं नहीं जाने दूंगी। और आज अभी भी मेरे हो। दिलकश इसको छोड़ने को तैयार ही ना थी। अच्छा जल्दी आ जाऊंगा बेबी, अहम है ना, बस यूं गया यूं है, ज़मान ने समझाते हुए कहा। इसकी बात पर दिलकश ने अब आंखें खोल कर ज़मान को देखा और फिर आंखें बंद कर ली। अब क्या हुआ, ज़मान ने हंसकर पूछा। मुझे पहली बार तुमसे शर्म आ गई है, दिलकश ने होले से कहा। तो कहने पर ज़मान की हंसी छूट गई। पर क्यों, दिलकश ज़मान ने इसका हाथ चूमकर पूछा। आपको नहीं पता, नहीं मुझे तुमसे सुना है, वैसे ही है, कभी तुम का क्या चक्कर है, ज़मान ने इसको मज़ीद पास करते पूछा। तुम तब कहती हो जब दोस्त भी होते हो और आप तब कहती हो जब बहुत प्यार आता है।
تم پر حاوی ہو تو اچھا لگتا ہے نہ کہنا۔ اس کی گردن پر انگلیاں چلاتے دلکش نے وضاحت دی۔ آئی لو یو یار، مجھے کبھی احساس نہیں تھا مجھ سے اتنی محبت کرنے والی کوئی بھی ہوگا۔ سارا بچپن ہم نے لڑائی میں گزارا ہے، پر مجھے تم اچھی لگتی تھی، اور جب میرے چوٹ لگی تھی تم کتنا روئی تھی۔ زمان پرانی باتیں یاد کر رہا تھا، وہ اتنا گہرا زخم تھا، ابھی بھی نشان ہے۔ مجھے تو رات پتہ چلا، تم نے مجھے نہیں بتایا کیوں نہیں؟ دلکش نے شکوہ کیا تو زمان نے بات پکڑ لی۔ تمہیں کیسے پتہ چلا؟ زمان نے پوچھا۔ وہ رات تم نے شرٹ آف کی تو دلکش کہتے کہتے رکی، پھر واپس مکہ مار کر ہنس پڑی۔ زمان کیا ہے یار، نہیں کرو نا۔ اچھا نہیں تنگ کرتا؟ ابھی میں شاور لے لوں؟ مجھے جانا ہے بیبی، پر وعدہ کرتا ہوں جلدی آؤں گا۔ اوکے، پر شام سے پہلے آ جانا پلیز۔ دلکش اٹھ کر کہا۔ ہاں ہاں آ جاؤں گا۔ اس کے گالوں پر پیار کر کے زمان بات کی طرف بڑھا۔ زمان بات لے کر باہر آیا۔ دلکش بیڈ ٹھیک کر رہی تھی۔ زمان نے گیلا ٹاول وہاں ہی ہینگ کیا اور جا کر دلکش کو ہگ کر لیا۔ زمان بیبی، مجھے بھی بھگا دیا، مجھے پتہ نہیں تھا۔ میری ون اینڈ اونلی وائف میری ٹی شرٹ میں اتنی کیوٹ لگے گی۔ دلکش کی گردن پر اپنے ہونٹ لگاتے وہ پیار سے بولا۔ زمان میں بتا رہی ہوں، اب جانے نہیں دوں گی، اب باز آ جاؤ۔ دلکش نے سر ملا کر کہا۔ اس کے گندے بال کھول کر زمان نے اس کو اٹھا کر اپنے کپڑے پاس کر لیے۔ کیا پہنوں؟ میری علاوہ کچھ نہیں۔ دلکش اس کو ویسے ہی پکڑ کر باتھ میں لے گئی۔ گرے رنگ کا جوڑا زیب تن کیے دلکش لگ رہی تھی۔ ہلکا سا کاجل لگا کر اس نے اپنی رنگ پہنی، ہاتھوں پر ابھی تک مہندی لگی تھی، کلائی پر چوڑیاں سجا کر وہ الماری سے اپنا دوپٹہ نکال کر بالکل تیار کھڑی تھی، اور زمان اپنا والٹ ڈھونڈ رہا تھا۔ وہ دلکش کی آوازیں دے رہا تھا۔ کہاں رکھا تھا؟ دلکش نے بیڈ سے تکیہ اٹھا کر پوچھا۔ پتہ نہیں، یاد ہی تو نہیں ہے یار، زمان نے سر کھجا کر کہا۔ ہم اپنے ایپیسوڈ کو یہیں پر اینڈ کرتے ہیں، ملتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ کے ساتھ۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔